वेलकम टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम बहाल नहीं हुआ और ऐसे में हुकूमत और ऑपोजिशन के दरमियान मुकम्मल तौर पर बातचीत बंद है, जिसकी वजह से जल्द हालात में बेहतरी का इम्कान भी नजर नहीं आ रहा है। ऐसे में संजीदा हल्कों में बात यह हो रही है कि इस बहरान का नतीजा क्या निकल सकता है, मुल्की हालात किस तरफ जा सकते हैं, क्योंकि कौमी असम्बली से बाहर बैठे इमरान खान ने एक बार फिर से लॉन्ग मार्च का इशारा दे दिया है। हुकूमत ने इमरान खान की सियासी सरगर्मियों को महदूद करने के लिए कुछ इक़दामात किए हैं, लेकिन इससे सियासी माहौल में कोई बेहतरी नहीं आई है। अब सवाल यह है कि मुल्की हालात के पेश नज़र कबल अज़ वक्त इंतखाबात के ऐलान का चर्चा हो रहा है, तो क्या वाकई मुल्क में जल्द इंतखाबात होने जा रहे हैं? इस पर डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ में आपसे करवाई देती हूँ। क्या है अमीर अब्बास साहब ने, शौकत पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जुनैरा अज़हर साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है और हमें ज्वाइन किया है मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब ने भी। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। शौकत पराचा साहब, आपकी जानिब आऊँगी। हम पहले भी अपने प्रोग्राम में इंतखाबात के होने या ना होने के बारे में जिक्र करते रहे हैं। अभी जो मौजूदा सूरत हाल है उसको सामने रखते हुए क्या लगता है कि जल्द इंतखाबात हो पाएंगे, जल्द इंतखाबात हो जाएंगे? देखें, जो ओवरऑल आपने बात की है उसमें फ़र्ज़ किया मैं कहूँ कि कल इंतखाबात हो जाएं तो क्या मसाइल हल हो जाएंगे। यानी मसला तो ये है कि IMF के साथ एग्रीमेंट था। मसला ये है कि IMF ने कहा कि हम पैसे नहीं देंगे जब तक आप सब्सिडीज़ ख़त्म नहीं करें। मसला आवाम का तो यही है। जो मसाइल आज नज़र आ रहे हैं वो तो महंगाई का मसला है। तो कल वाली जो गवर्नमेंट आएगी, क्या वो IMF के साथ एग्रीमेंट तोड़ देगी? फ़र्ज़ किया हम ये कहें इमरान खान जीत कर आ जाएंगे, तो क्या वो IMF के साथ मुआहदा तो किया ही उन्होंने है। नंबर 2, बात ये है कि शायद पहले इंतखाबात ये हुकूमत राज़ी हो जाती करवाने के लिए। अब तो ये हुकूमत राज़ी नहीं हो रही ना। अब तो ये लॉन्ग मार्च का जो नताइज आया, स्पेशली पंजाब से जो नतीजा आया, लाख कोई कहे कि जी पंजाब में बड़ी शेलिंग हुई शेलिंग, लोगों को गिरफ़्तार किया गया, घरों में गए लोगों के, कोई शक नहीं है। लेकिन जब इनकलाब या जिहाद का नारा लगाया जाता है तो फिर ये पुलिस एक्शन को नहीं देखा जाता, फिर टीयर गैसों से कोई डरता नहीं है। मैंने बहुत सारे लॉन्ग मार्चेस देखे हैं, यहाँ इस्लामाबाद वो पहुँचते रहे हैं। ये इनकलाब और जिहाद के नाम पे जो लॉन्ग मार्च है, या तो वो आए, वो फिर पुलिस एक्शन या टीयर गैस से नहीं डरे, वो आके बैठ जाए यहाँ पर बैठ जाए, उस वक्त तक बैठे जब तक ये मसला हल नहीं होता और जो डिमांड्स हैं पूरी नहीं होती। डिमांड तो है ना कि फौरी इलेक्शन करवाए जाएँ। अब दूसरा सिनेरियो है, अगर हम कहें कि अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन हो जाएँ, तो फिर मेरी नज़र में यकीन करें अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन होना या मार्च अप्रैल में इलेक्शन होना या अगस्त में जाकर इलेक्शन होना, उसमें मैं कोई तब्दीली नहीं देखता। 6 महीने पहले 6 महीने बाद वो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बुनियादी बात यह है कि जो मुल्क का माहौल है, जो मुल्क के मसाइल हैं, और उस मसाइल और माहौल के होते हुए जो हमारा तनाव और टकराव है, ये नहीं होना चाहिए। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि दुनिया भर का मसला है, दुनिया में मसाइल हैं और हर मुल्क अपने मसले को अपने तौर पर हल करने की कोशिश कर रहा है। हम देखते हैं कि हमारे मुल्क में मसले को हल करने की कोशिश नहीं हो रही, बल्कि मसाइल को बढ़ाने की कोशिशें हो रही हैं। बाकायदा कॉन्शियस इंटेंट है, कॉन्शियस एफर्ट है कि मसाइल और बढ़ें। अगर वो IMF के साथ मुआहदा खुद किया, ऊपर से अब कहते हैं कि इन्होंने महंगाई बढ़ा दी। जो हुकूमत आई है महंगाई के ख़िलाफ़ ये लॉन्ग मार्च भी करते रहे, तकरीरें भी करते रहे, ये जलसे भी करते रहे। PDM के जलसे पूरे मुल्क में हुए, महंगाई के खिलाफ जलसे थे, तो महंगाई तो कम नहीं हो रही, महंगाई तो और बढ़ रही है। अगर पुरानी हुकूमत के किए मुआहदे हैं और आपको पता था कि पुरानी हुकूमत ने मुआहदे किए हैं, तो फिर आप तनकीद क्यों कर रहे थे? आज अगर आप इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उन मुआहदों पे जो पिछली हुकूमत ने किए थे, तो पिछली हुकूमत तनकीद क्यों कर रही है? खुद कह दिया कि जितना पाकिस्तान पे आज तक 75 ईयर में लोन था, उसका 76% हमने लिया। मिफ्ता इस्माइल कहते हैं कि हमने 79% लिया। 76 हो 79 हो, लेकिन इतना सारा जो कर्जा लिया गया, और रीपे किसने करना है? शायस्ता मैंने और आपने करना है। हमारे टैक्सेस से जो वो रीपे करना है, वो पाकिस्तान ने रीपे करना है, पाकिस्तान के बच्चे ने रीपे करना है। तो मसाइल इतने हैं, उनको हल करने की बजाय हमारे यहाँ वेरी अनफॉर्चुनेटली सिर्फ डिवीजन नहीं है, इख्तलाफ नहीं है, होना चाहिए इख्तलाफ, सियासी इख्तलाफ, लेकिन ये है कि डू एंड डाई, वंस फॉर ऑल, आखिरी मार्का, यहाँ तक चीज़ें नहीं पहुँचनी चाहिए।
ٹھیک زنیرہ، آپ کے خیال میں اگر تو اس سال انتخابات ہو جاتے ہیں یا اگلے سال انتخابات ہوتے ہیں تو ملکی سیاست اور معیشت پر اس سال انتخابات ہونے پہ کیا فرق پڑے گا، اور اگلے سال انتخابات ہوں گے تو پھر کیا فرق پڑے گا؟ میرے خیال میں ٹو بی آنیسٹ اس وقت انتخابات جیسے شوکت پراچا صاحب کہہ رہے ہیں، میں ان سے ٹوٹلی ایگری کرتی ہوں. اٹس ارریلیونٹ. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب گورنمنٹ چینج ہوئی تھی اور اس وقت جب بہت زور اور شور سے کہا جا رہا تھا کہ آپ الیکشن کروا دیں اور مشکل فیصلے آپ بھی مت کریں، لیٹس گو ٹو دا پیپل اور پھر دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے. اگر تو اس وقت الیکشنز اناؤنس ہو جاتے تو پھر تو اٹ کوڈ ہیو بین اے ڈفرنٹ بال گیم. اب جتنا ٹائم گزر گیا ہے جس میں اس گورنمنٹ نے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے بجٹ بھی پیش کر دیا ہے، جیسے تیسے پنجاب پہ بھی قبضہ ہے، چیزیں اتنی انکانسٹیٹیوشنل ہو رہی ہیں، دیر از نو ون ٹو کویسچن دیم. اور کیوں کویسچن کرے جب اس وقت بھوک اور اسٹارویشن زیادہ بڑا ایشو بنا ہوا ہے. تو پھر الیکشنز کا فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ الیکشنز اگر ہو بھی جاتے ہیں تو آپ مجھ سے لکھوا لیں ان کی لیجیٹیمیسی کوئی نہ کوئی پارٹی ضرور ہوگی جو چیلنج کیے رکھے گی، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو چاہے وہ نون لیگ ہو. کسی نہ کسی نے یہ نعرہ بلند کرتے رہنا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے. اب میں فگرز دیکھ رہی تھی اور جو فگر فجنگ ہے وہ اتنی زیادہ ہوئی ہے بجٹ میں. میں یہ جان ہاپکنز کے سینئر فیلو ہیں جو ٹربل کرنسیز کو ڈیل کرتے ہیں، ان کو کوٹ کر رہی ہیں. یہاں پہ اسٹیو جاب نام ہے ان کا. انہوں نے کہا ہے 41% انفلیشن ہے اس وقت پاکستان میں، اینڈ وی آر کمیٹنگ کہ ہم ایک سال میں 5% گروتھ پہ جائیں گے، جو کہ پاسبل ہی نہیں ہے ود 41% انفلیشن. اور وی آر دا فاسٹسٹ انفلیشن کنٹیننگ کنٹری ان دا ایشیا ایٹ دا مومنٹ ان دا ریجن. اس کے بعد وینزویلا میں اور سری لنکا میں اور انڈونیشیا میں یہ 3 ایگزامپلز انہوں نے دی ہیں کہ جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے اس وقت وہی کچھ وینزویلا میں ہو رہا ہے، وہی کچھ سری لنکا میں ہو رہا ہے، کیونکہ فوڈ انسیکیورٹی ہے اور انرجی کرائسس ہے. انرجی کرائسس اور فوڈ کرائسس اس پوری دنیا کو پتہ ہے. اوپیک کنٹریز جو کہ آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہوتے ہیں ان کی ہیجمنی ہے، ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے. یوکرین وار چل رہی ہے، لیکن ہم کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں؟ ہم وہی باتیں، ہم جہاد کر رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کو گالی دے رہے ہیں، ہم انگوٹھیوں کی باتیں کر رہے ہیں، ہم کرپشن کیسز اپنے سیدھے کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو عدلیہ سے آزاد کروا رہے ہیں کہ آپ ہمیں سر عام معافی دے دیں، ہم نہیں آتے کوئی بات نہیں، ہمارے کیسز ہیں کوئی بات نہیں، آپ ہمیں حکومت کرنے دیں. ہم کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ پرابلم از بگر دین واٹ اٹ سیمز. ہمیں اس وقت شدید قسم کی اکنامک سپورٹ کی ضرورت ہے جو آئی ایم ایف دینے کو تیار نہیں ہے. اتنی سبسڈیز لگانے کے بعد بھی کون سا بروکر آپ بیچ میں ڈالیں گے؟ چائنا نے بھی کوئی اچھے سائنس نہیں دیے پاکستان کو. ابھی جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں آپ کس کے پاس جائیں گے؟ کیونکہ انٹرنیشنل لینڈرز جو آپ کے کبھی درینہ دوست ہوتے تھے وہ اب آئی ایم ایف سے پوچھے بغیر آپ کو کچھ نہیں دے رہے. تو سلوشن کیا ہے؟ اور جو لوگ یہ سب کر رہے ہیں، جو اس ملک کے فیصلہ ساز ہیں، وہ سوچ کیا رہے ہیں؟ ٹی ٹی پی کے ساتھ آپ نے مذاکرات شروع کر دیا لیکن آج تک وہ فیل ہوتے رہے ہیں، ان مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. سو آپ دیکھیں کرائسس کا حجم بہت بڑا ہے. سولوشن الیکشن مجھے تو نہیں لگتا. اگر الیکشن کرانے سے کچھ آپ کو لگتا ہے کہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے کرا کے دیکھ لیں، لیکن پیسے لگ جائیں گے جو کہ پہلے ہی ہمارے پاس نہیں ہے. سب سے بڑا مسئلہ ہے فوڈ سیکیورٹی کا، وہ کون حل کرے گا؟ آئی ڈونٹ نو. صحیح. امیر عباس، زنیرہ نے جو تصویر کھینچی ہے وہ بہت ہی خطرناک بھی ہے اور پریشان کر دینے والی بھی ہے. آپ کے خیال میں ان تمام مسائل کا حل آخر ہے کیا؟ کیا انتخابات ہی ان تمام مسائل کا حل ہیں؟ دیکھیں، انتخابات کو اگر آپ آئسولیشن میں دیکھیں گے تو آئسولیشن میں تو انتخابات حل نہیں ہے. اگر انتخابات حل ہوتا تو آپ کے ملک میں 88 سے لے کے مسلسل ہر 2.5 سال کے بعد 5 سال کے بعد الیکشن ہو رہے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ 15-20 سال کے لیے کوئی ملک میں الیکشن یا جمہوریت کا بستر لپیٹ دیا گیا ہو. تو ملک کے مسائل تو حل نہیں ہو پا رہے، بلکہ ہم ایک مسئلہ حل کرتے ہیں 4 ڈھکن اور کھل جاتے ہیں، وہ 4 چھید بند کرتے ہیں 20 اور کھل جاتے ہیں. ہر آنے والی حکومت جانے والے کو گالیاں دے رہی ہے، لعنت بھیج رہی ہے، کوس رہی ہے، اور اس کے آنے والا جو ہے وہ کوس رہا ہے. سو یہ تو آگے یعنی آپ مسائل در مسائل میں داخل ہوئے جا رہے ہیں. سو آئسولیشن میں الیکشن مسائل کا حل نہیں ہے، لیکن ہاں الیکشن مسائل کا حل ہے، بٹ وہ ایک کمپوزٹ پیکج کی صورت میں مسائل کا حل ہے. جس وقت عمران خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس چل رہی تھی، آپ ہی کے اس پروگرام میں میں نے یہ بات 2 دفعہ دہرائی کہ عمران خان کو نکالنے سے اگر پاکستان ٹھیک ہوتا ہے تو آپ کل کے بجائے آج نکال دیں. کیا ٹھیک ہو گیا پاکستان؟ نہیں ہو رہا.
اور آج بھی الفاظ آپ مار کر لیں، آپ آج سے 6 ماہ کے بعد اللہ اس حکومت کو قائم رکھے، ہم 6 ماہ کے بعد بھی یہی کر رہے ہوں گے کہ مہنگائی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے، گورننس ہے، لا اینڈ آرڈر ہے، IMF ہے، قرضے ہیں، فلانا ڈمکانا.